बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ डॉक्टर एजाज हैदर। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। जो बीमार है अल्लाह पाक उनको सेहत दे, जो परेशान हाल है अल्लाह उनकी परेशानी को दूर करे, आमीन। दोस्तों, आज बात करूँगा डायलिसिस की वजूहात। डायलिसिस क्यों करवाते हैं, इसकी क्या वजूहात है, क्या अलामात है। दोस्तों, गुर्दे इंसानी जिस्म के अज़ाई रईसा यानी आम तरीन निज़ाम में शामिल हैं। रीढ़ की हड्डी के दोनों जानिब पुश्त के साथ वजूद लोबिया की शक्ल में ये अज़ा खून यानी कि अज़ा फिल्टर प्लांट का काम करते हैं। ये खून से फासिद मादे जज़्ब कर लेते हैं जो पेशाब की सूरत में जिस्म से खारिज हो जाते हैं। इसके अलावा जिस्म में पानी की मिक़दार, ब्लड प्रेशर, खून में सुर्ख खुलियों, गुर्दे की तादाद और तेज़ाबी मादों की मिक़दार मुतवात्तिल रखने में अहम किरदार अदा करते हैं। इंसानी जिस्म में गुर्दों का काम बुनियादी कचरे खून में इजाफी सफाई करता है। यही वजह है कि गुर्दे पेशाब की नाली से जुड़े हुए होते हैं और कचरे को खारिज करने में मदद देते हैं। आम तौर पर मसाने या पेशाब की नाली में बैक्टीरिया की शक्ल में सोजिश होती है, जिसका इलाज ना हो तो गुर्दे के इन्फेक्शन में तब्दील हो जाती है और इससे गुर्दों की नुकसान पहुंच सकता है या दौरान खून में फैलकर दौरान जानलेवा इन्फेक्शन की सूरत इख्तियार कर सकता है। दोस्तों, गुर्दों में इन्फेक्शन आजकल बहुत तेज़ी से फैल रहा है। इसीलिए इस वीडियो में हम जानेंगे हेल्थ इज़ वेल्थ चैनल के जानिब से आम लोगों में इस हवाले से शऊर उजागर करने की सूरत को महसूस करते हुए एक अदना सी कोशिश की है। वीडियो में चलकर आगे आप लोगों को बताया जाएगा कि गुर्दों में इन्फेक्शन की वजूहात और अलामात क्या हैं और गुर्दों के इन्फेक्शन से किस तरह बचा जा सकता है। लेकिन इससे पहले आप लोगों ने मेरे चैनल एजाज हैदर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मौसूल हो सके। चलते हैं अपने टॉपिक की जानिब। दोस्तों, सबसे पहले गुर्दों में इन्फेक्शन की वजूहात। गुर्दों में इन्फेक्शन आम तौर पर मसानों में इन्फेक्शन से होती है और ये एक बैक्टीरिया ई कोली के बाइस होता है, मगर कुछ और बैक्टीरिया भी ये ख़तरा बढ़ाते हैं। अगर जिस्म के दूसरे किसी हिस्से में इन्फेक्शन हो तो वहाँ से जरासीम खून में सफ़र करते हुए गुर्दों में पहुंचकर इनको मसाने की जरासीम यानी कि मसाने के रास्ते में इनको ई कोलिक बैक्टीरिया इंसानी आंतों में पाए जाते हैं। ई कोलिक बैक्टीरिया इंसानी आंतों में पाए जाते हैं। यहाँ रहते हुए ये कोई नुकसान नहीं पहुँचाते और इंसानी फौसले के साथ ये जरासीम से खारिज हो जाते हैं। लेकिन अगर इंतहाई हाजत के बाद एहतियात ना की जाए तो ये जरासीम पेशाब की नाली के ज़रिए मसानों में दाखिल हो जाते हैं और फिर गुर्दों तक पहुंच जाते हैं। दोस्तों, गुर्दों में इन्फेक्शन किसी भी उम्र में हो सकता है। ये ख़वातीन में सबसे ज़्यादा आम है।
اس کی وجہ یہ ہے کہ خواتین میں یوترا پیشاب کا اخراج کرنے والی نالی چھوٹی ہوتی ہے، اسی لیے جراثیم کا گردوں تک پہنچنا نسبتاً آسان ہوتا ہے۔ اس طرح پیشاب میں رکاوٹ گردوں میں پتھری بننے والی کوئی بھی وجہ بناتی ہے۔ گردوں میں انفیکشن کی علامات: زیادہ پیشاب آنا۔ دوستو، انفیکشن کی ابتدائی علامات عام طور پر معمول سے زیادہ ٹوائلٹ کے زیادہ چکر لگانے سے سامنے آتی ہے، کیونکہ گردے میں انفیکشن پرانے ہونے کی صورت میں مثانے میں خارش اور بے چینی محسوس ہوتی ہے، اور وہ اس سے بچنے کے لیے پیشاب کے اخراج کا سہارا لیتا ہے۔ پیشاب میں خون کا آنا۔ دوستو، اکثر گردوں میں انفیکشن ایسے بیکٹیریا سے ہوتا ہے جو پیشاب کی نالی سے مثانے اور گردوں میں پہنچتے ہیں۔ جب جسم انفیکشن کی ملامت کرتا ہے تو خون کے سرخ خلیات پیشاب کے ذریعے خارج ہونے لگتے ہیں۔ کمر درد۔ دوستو، گردے اگر انفیکشن سے متاثر ہوں تو وہ سوجن کا شکار ہو جاتے ہیں، اور جس کے نتیجے میں کمر درد کی شکایت ہوتی ہے، کیونکہ وہ کمر کے بہت قریب ہوتے ہیں۔ یہ تیز درد کمر کے نچلے حصے میں محسوس ہوتا ہے۔ پیشاب کرتے وقت تکلیف کا ہونا۔ دوستو، چونکہ گردوں میں انفیکشن پیشاب کی نالی میں سوزش کی ایک قسم ہوتی ہے، تو اس کا اثر مثانے کے نظام پر بھی ہوتا ہے۔ یہ ایک بیکٹیریا پیشاب کی نالی اور اعصاب کو بھی متاثر کر سکتے ہیں، جس کے باعث پیشاب کرتے وقت تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ پیشاب میں جھاگ کا بننا۔ دوستو، گردوں میں انفیکشن کے نتیجے میں جھاگ دار ہو سکتا ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق انفیکشن سے لڑنے کے لیے جسم خون کے سفید خلیے کو بھیجتا ہے۔ پیشاب میں جھاگ کی شکل میں نظر آتا ہے۔ پیشاب سے بدبو کا آنا۔ دوستو، پیشاب میں سے انتہائی ناگوار بدبو محسوس ہو تو گردوں میں انفیکشن کی علامات ہو سکتی ہے۔ در حقیقت یہ ایک بیکٹیریا کا ہی التئام ہوتا ہے، تاہم اس کا فیصلہ ڈاکٹر پر ہی چھوڑ دیں۔ یہ پانی کی کمی کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے۔ دوستو، پیشاب میں انتہائی ناگوار بدبو محسوس ہو تو یہ بھی گردوں کی علامات ہو سکتی ہیں۔ پیشاب میں پیپ آنا۔ ان معاملات میں پیشاب سے پیپ کا اخراج ہونا بھی گردوں میں انفیکشن کی ایک علامات ہو سکتا ہے۔ سر چکرانا۔ دوستو، گردوں میں انفیکشن کا علاج نہ کرایا جائے تو یہ دوران خون تک پھیل جاتا ہے، جس کے نتیجے میں پورا جسم متاثر ہو سکتا ہے۔ اس انفیکشن کے باعث بننے والے بیکٹیریا سے ہونے والا ورم خون کی شریانوں کو گلا سکتا ہے، جس سے بلڈ پریشر کی سطح اچانک کم ہوتی ہے اور سر چکرانے لگتا ہے۔ اکثر بخار رہنا۔ دوستو، گردوں میں انفیکشن کے نتیجے میں اکثر جسمانی درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے، یعنی بخار جیسی کیفیت طاری ہو جاتی ہے۔ یہ بنیادی طور پر جسم کے رد عمل ہوتا ہے۔ گردوں سے انفیکشن کے لیے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ گردوں سے محفوظ رہنے کے طریقہ یہ ہے کہ آپ پانی زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے تاکہ پیشاب
کے رستے بیکٹیریا خارج ہو جائے۔ پیشاب کی حاجت ہو تو مثانہ بر وقت خالی کر لیا جائے۔ قبض کی شکایت نہیں ہونی چاہیے۔ یہ تھی میری آج کی چھوٹی سی انفارمیٹیو ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہو، تو میری ویڈیو کو ضرور لائک کریں۔ جو میرے چینل پہ نئے ہیں، جنہوں نے مجھے اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، میرے چینل اعجاز حیدر کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ لوگوں کو موصول ہو سکے۔ کسی بھی ویڈیو اگر میری اچھی لگی آپ لوگوں کو تو ضرور لائک کریں۔ اجازت دیں ڈاکٹر اعجاز حیدر کو، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو، ایک نئے ٹوٹکے، ایک نئے ریمیڈی، ایک نئے نسخے کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔